अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन, निगरान हुकूमत से कई किस्म के एतराज़ात सामने आने शुरू हो गए। इलेक्शन, एक तो निगरान हुकूमत जो बनी है उससे ये तासुर तो बिल्कुल इस्टेब्लिश हो चुका है। सियासी जमातें और दूसरे तज्ज़िया निगार दानिश्वर ये कह रहे हैं कि ये जो निगरान हुकूमत है ये एक लिहाज से PMLN की बी टीम है। उसकी वजूहात ये है कि कुछ ऐसे एलिमेंट जो PMLN में रहे हैं, उनकी गवर्नमेंट में रहे हैं, वो निगरान हुकूमत में मौजूद हैं। फिर ख़ुद वज़ीर आज़म के बारे में ये था कि वो नून लीग ज्वाइन करने वाले हैं। फिर उनके साथ जो इस वक्त उनकी जो एक्टिविटीज़ है उसके हवाले से PTI का ये कहना है कि हमें विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, पीपल्स पार्टी कह रहे हैं हमें विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग में और बहुत सारे कामों में जिसमें निगरान हुकूमत का इख्तियार नहीं है वो भी कर रही है। तो इस पर बड़े एतराज़ात सामने आ रहे हैं। निगरान हुकूमत को जो पुरानी जो इलेक्टेड हुकूमत थी उसको उसकी पॉलिसीज़ को टो करने और मुआहदे करने के लिए कानून बना कर दिया गया कि जी आपको इख्तियारात बढ़ा कर दिए जा रहे हैं, लेकिन उन इख्तियारात में ये सब चीज़ें शामिल नहीं हैं जो इलेक्शंस के हवाले से हो रहा है, जो इंतज़ामिया के हवाले से हो रहा है, जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग के हवाले से हो रहा है, जो कानूनी रिलीफ देने के हवाले से हो रहा है, ये उनका इख्तियार नहीं है, बिल्कुल नहीं है। लेकिन वो उस पर भी इंटरफेयर कर रहे हैं। और इसके साथ साथ इससे भी बड़ी बात यह है कि अरबों रुपए के तरक्याती फ़ंड जो है वो निगरान हुकूमत जारी कर रही है। भाई आपका क्या काम है? ये तो लोकल बॉडीज़ इलेक्टेड गवर्नमेंट का काम है कि उसको दिया जाए और वो काम करे, या जो इलेक्टेड हुकूमत आएगी वो करेगी। आप तो निगरान हैं, आपका तो काम नहीं है। और अरबों रुपए तरक्याती काम पे, और उस मुल्क में तरक्याती काम पे जिस मुल्क में वहाँ की आवाम मर रही हो। अगर आवाम ही नहीं रहेगी तो फिर किस तरक्याती काम पर लोग घूमेंगे? आज मिडिल क्लास तबाह हो चुका है, लोअर मिडिल क्लास गुरबत की लकीर से नीचे आ गए हैं, और उमरा और जो अपर क्लास है वो मज़ीद ऊपर जा रही है। कोई उन्हें रोकने वाला नहीं है। ठीक है, माना कि जी आपको जो मैंडेट दिया गया है क्रैकडाउन्स के हवाले से, फैसिलिटेट करने के हवाले से, पुराने मुआहदे को रिन्यू करने के हवाले से, मईशत को बेहतर करने के हवाले से, वो आपको दिया गया, वो आप करें। लेकिन इसके अलावा जो सारी चीज़ आप कर रहे हैं वो कहाँ से आपको मैंडेट मिला? अब अभी देखें अरबों रुपए, अगर अरबों रुपए आप यहाँ क्यों लगा रहे हैं? आप वो अरबों रुपए आप लगाएं आपको यहाँ पर जो आपके पाकिस्तान के जो शहरी हैं, जो गरीब हैं, उनके लिए दें ना, उनको फैसिलिटेट करें ना, उनको सपोर्ट करें ना, जो मर रहे हैं। आपकी महंगाई से मर रहे हैं, आप बिजली का बिल बढ़ा रहे हैं, आप IMF की जो बात मानी थी उस पुराने 16 महीने की हुकूमत ने, उसको आप इस्टेब्लिश कर रहे हैं। आप बिजली का बिल बढ़ा रहे हैं, आप गैस नापैद हो चुकी है, पेट्रोल डीज़ल भी आप उस तरह से कम नहीं कर रहे हैं जिस तरीके से मौजूद है। आप टैक्स नेट, मतलब आप आवाम की भलाई के लिए तो एज सच जो इस वक्त ज़रूरत है कि इन पैसों को जो अरबों रुपए हैं वो आप खर्च करें। अभी मैं आपको एक बहुत अहम बात बताता हूँ कि ये निगरान हुकूमत 1 साल से ज़्यादा हो गए हैं जो कि पासपोर्ट, क्योंकि फ़ॉरेन एम्बेसीज़ हैं, मिशन में कई किस्म के लोग होते हैं, उसमें आपके इंटेलिजेंस के भी होते हैं, उसमें फ़ॉरेन ऑफिस के भी लोग होते हैं, उसमें पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के भी लोग होते हैं। मेरी इत्तलात के मुताबिक, और इसकी तस्दीक पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन डायरेक्टरेट ने भी की, और वो लेटर तो मेरे पास भी मौजूद है, जिसमें कई मिशन ऐसे हैं जहां पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन वाले जो गैर मुल्क में बैठकर पाकिस्तानियों को सर्विसेज दे रहे हैं उनको 1 साल से तनख्वाह नहीं मिली है। हालांकि पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन ने इनको 43 बिलियन रुपीस कमा के दिया है, 43, और इन्होंने अब टारगेट दे दिया है मौजूदा हुकूमत ने तकरीबन 59 बिलियन। तो 59 बिलियन या अरब रुपए इनको टारगेट दिया गया है, और 43 इन्होंने कमा के दिया है। 75,000 पासपोर्ट ये रेगुलर बना रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इन पैसों में से जो 53 उसमें से 3 अरब रुपए जाने हैं इन मिशंस वालों को, जिनके बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे हैं बाहर, जो रेंट में रहते हैं, जिनके पास महदूद तनख्वाह है। आप उनको 1 साल से अगर तनख्वाह नहीं देंगे और इन तरक्याती कामों में जिससे आपका कोई ताल्लुक़ नहीं है, आप इस पे पैसा खर्च करेंगे, तो बताइए ये कितना बड़ा जुल्म है। क्या प्राइम मिनिस्टर को इस बात का इदराक नहीं है? क्योंकि
فائنانس منسٹر کو کی یہ اہم ترین ذمہ داری تھی. اس سے پہلے جو اسحاق ڈار سے ان کی بھی ذمہ داری تھی. فائنانس منسٹر نے فورن مشن میں جو آپ کے فورن آفس کے لوگ ہیں ان کو تو تنخواہ بھجوا دیا آپ نے, اور کہتے ہیں ڈالرز کا مسئلہ, تو ان کو تو بھجوائی آپ نے. تو یہ جو پاسپورٹ امیگریشن کے لوگ ہیں, کیا یہ پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا یہ خدمت نہیں کر رہے ہیں؟ کیا ان کو پیسے, وہ تو وہاں کونسلیٹ اور ایمبیسیڈر ہیں جو اپنے پیسوں میں سے, جو ان کو بجٹ دیا جا رہا ہے اس میں سے ان کو کچھ نہ کچھ دے رہے ہیں تاکہ یہ اپنی روزمرہ زندگی گزار سکیں. آپ کیا دے رہے ہیں ان کو؟ یہ تو کونسلیٹ اور ایمبیسیڈر کو جو ہے وہاں کے کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ مینیج کر رہے ہیں اپنے بجٹ میں سے, ان کو بھی پال رہے ہیں, ان کا بھی خیال رکھ رہے ہیں, جو ان کے لیے پاسپورٹ اینڈ امیگریشن والوں کے لیے ناکافی ہے, بہت ناکافی ہے. اس سلسلے میں پاسپورٹ اینڈ امیگریشن ڈپارٹمنٹ نے منسٹری آف فائنانس کو کئی خط لکھے ہیں اور اس نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ ان لوگوں کی تنخواہوں کو ریلیز کریں, ان لوگوں کی تنخواہوں کے لیے بجٹ دیں. ہم آپ کو 43 ارب روپے دے رہے ہیں, آپ اس میں سے 3.5 ارب روپے ان کے تنخواہوں, الاؤنسز, میڈیکل الاؤنسز کے لیے تو دیں. آپ وہ بھی نہیں دے رہے. آپ پیسے ان سے لے رہے ہیں لیکن ان کے لوگوں سے کام لے رہے ہیں, ان کے لوگوں سے پیسے لے رہے ہیں, لیکن ان کو آپ تنخواہ تک نہیں دے رہے ہیں. چلیں وہ تو چھوڑیں, جو ان کی کارکردگی ہے اس کے اوپر آپ دیں, پیسے دیں یا ایکسٹرا ان کو بینیفٹس دیں. کوئی بینیفٹ نہیں مانگ رہا. وہ الاؤنسز جو آپ نے طے کیا, وہ میڈیکل الاؤنسز جو آپ نے طے کیا, وہ سیلری جو آپ نے طے کیا, بتائیے ایک سال کسی شخص کے جو کہ بڑی پوسٹوں میں نہیں ہے, بہت مناسب پوسٹوں میں, اور باہر آپ سوچ لیں کہ جو لوگ رہ رہے ہوں گے ان کے ارد گرد کتنے مسائل ہیں. یہاں تو پاکستان میں تو آپ 10 مدد لے لیتے ہیں نا, لیکن وہاں کیسے لیں؟ یہاں تو چلیں ادھار پہ دنیا قائم ہے, لیکن وہاں کس سے ادھار لیں گے؟ وہ ہر آدمی وہاں پر محنت کر رہا ہے, صبح سے لے کے شام تک محنت کرتا ہے, $4 کماتا ہے اور اپنی زندگی گزارتا ہے. تو وہ کہاں سے حاصل کر رہے ہوں گے؟ بس اس چیز کا ادراک نہیں ہے اس حکومت کو یا اس فائنانس منسٹر کو. اسی لیے کسی نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ بینکرز کو کبھی مت دیں آپ معیشت, تباہ ہو جائے گی معیشت, اور تباہ ہو رہی ہے کیونکہ بینکرز اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کو اس بات کا ادراک نہیں ہے, کیونکہ ان کے گھر تو چل رہے ہیں, ان کے گھر میں تو چولہا جل رہا ہے. یہ تو اپنی مدت پوری کر چکی ہیں نوکری کی, کما چکی ہیں, اور اب یہ ایکسٹرا بینیفٹ لے رہی ہیں, ایکسٹرا پیسے لے رہی ہیں, ایکسٹرا کام کر اپنا بینیفٹ لے رہی ہیں, اور جس کی جہاں چاہے مرضی پیسوں کو بانٹ رہی ہیں. بھائی وہ غریب لوگ ہیں, وہ باہر مشن میں بیٹھے ہیں, ان کے پاس کھانے کو نہیں ہے, ان کے پاس رینٹ دینے کو پیسہ نہیں ہے, اور آپ ان سے 43 ارب روپے کما چکے ہیں اور آپ ان کو 3 ارب بھی دینے کو تیار نہیں ہیں. ان کی ایک مہینے کی تنخواہ اگر کسی کی نہیں ملتی, ہمیں اندازہ ہے, ہم سیلری پیڈ لوگ ہیں, آپ بھی ہوں گے جو سن رہے ہیں, تو ان کے گھر میں فاقے ہو جاتے ہیں. اور 1 سال سے اگر تنخواہ نہیں مل رہی ہے تو آپ سوچیں کہ ان کا کیا حال ہوگا. کون سوچے گا یہ؟ میں نے یہ بات آرمی چیف کو بھی ریکویسٹ کر دی ہے, میں یہ وزیر اعظم تک بھی لایا ہوں, میں نے یہ فائنانس منسٹر کو کال کر کے ان سے بات کرنی چاہیے کہ بتاؤں ان کو. لیکن فائنانس منسٹر جو ہیں نہ ٹیکس سنتی ہیں, نہ پیپر دیکھتی ہیں, نہ کسی کی بات سنتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ جی مجھے تو اوپر سے لایا گیا ہے, اور میں عوام مرے یا جیے ہمارا کیا ہے, ہم دوبارہ اوپر سے آ جائیں گے. یہ فائنانس منسٹر عوام کے لیے تھوڑی ہے, ان کو عوام سے کیا, نہ انہوں نے عوام کے پاس جانا ہے. کل یہاں کی نوکری ختم ہوگی نگراں کی, وہ پھر انتظار میں بیٹھ جائیں گے کہ آگے کسی نگراں حکومت میں پھر ان کو شامل کیا جائے. کسی نگراں حکومت میں اس سے پہلے یہ وزیر اعظم کی کینڈیڈیٹ تھیں, اب یہ فائنانس منسٹر بن گئی ہیں. تو بھیا بنے فائنانس منسٹر, 1 دفعہ نہیں 50 دفعہ بنے, لیکن جن لوگوں نے کما کر آپ کو دیا ہے, اربوں روپے دیے ہیں, اور ڈائریکٹریٹ آپ سے کہہ رہا ہے 43 ارب روپے, میرے پاس ڈاکومنٹس ہے, اگر آپ کو چاہیے تو میں بھیج دیتا ہوں, کہ بھائی آپ ٹارگٹ بھی دے رہے ہیں 59 ارب کا, تو ان بیچاروں کو جو مشن میں بیٹھے ہوئے پاسپورٹ آفس والے ہیں, جو محنت کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, ان کو تو ان کی سیلری دے دیں اور چھوڑ دیں یہ اربوں روپے کے ترقیاتی فنڈز. یہ آپ کا کام نہیں ہے, یہ موجودہ حکومت کا کام کابینہ کا نہیں ہے, کسی کا نہیں ہے. تو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے ان عوام ارباب اختیار کی, وزیر اعظم, صدر, آپ کے آرمی چیف اور جو بھی ارباب اختیار ہے. لیکن سب سے بڑی ذمہ داری تو فائنانس منسٹر کی ہے, لیکن وہ ڈیلے پہ ڈیلے کیے جا رہی ہے اور بانٹ رہی ہیں ترقیاتی پہ,
اور یہاں عوام، اور میں نے کہہ دیا ان کا کوئی انٹرسٹ عوام میں نہیں ہے، یہ تو اوپر سے آ جاتے ہیں نا، یہ تو اپنے تعلقات رکھ رہے ہیں، وہاں منت سماجت کرتے ہیں کہ جی ہمیں آپ دے دیں، جی پوسٹ دے دیں، وزیر اعظم بنا دیں جی۔ ارے بھیا آپ کی نوکری ختم ہو گئی، اب آپ کیوں آتے ہیں؟ اور اگر آتے ہیں تو عوام کے لیے کام کریں، عوام کے لیے آپ کام ہی نہیں کرتے۔ آپ کو فون کر کے بتایا جائے، آپ کو معلومات دی جائے، آپ کو آپ کی ذمہ داری کا احساس دلایا جائے تو آپ پرواہ نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہے کہ عوام مرے یا جیے، آپ کا مسئلہ پورا ہو رہا ہے، آپ کو پروٹوکول مل رہا ہے، آپ کو طاقت مل گئی ہے، اختیار مل گیا، آپ جس کی چاہیں چاندی لگا دیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے۔ میرا خیال ہے ارباب و اختیار اس مسئلے میں دخل اندازی کریں، اور کم از کم جو باہر مشن جن کی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن والوں کے پیسے نہیں دیے گئے ان کی تنخواہ دی جائے، کم از کم تنخواہ تو دیں، 1 سال سے تنخواہ نہیں ملی ہے۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔